अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 711 में खुश आमदेद। मैं हूँ तारिक हफीज़। जैसा कि आपको मालूम है कि कल ज़मीनी इंतखाबात होने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले वाइट पेपर जारी किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और इस वाइट पेपर में वो तमाम धांधलियाँ के जो हुई हैं और जिस हवाले से कहा भी गया कि उनको चेक किया जाए और थंब इंप्रेशन को ज़रूर चेक किया जाए, जो धांधली जो है वो आम इंतखाबात में की गई जो मई में मुनक़िद हुए, इस हवाले से क्या वो रंग लाएगा, इस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ हमें कुछ देर में ज्वाइन करेंगे हमारे लाहौर स्टूडियो में जमहूरी वतन पार्टी के सरबराह शाहज़ैन बुगटी साहब, और इसके अलावा हमारे साथ अब इस पर बात करने के लिए मौजूद होंगे सीनियर तज्ज़ियाकार डॉक्टर जुल्फ़िकार काज़मी साहब। इस पर बात करेंगे कि आया कि वो तमाम तर चीज़ें जो इस वक्त वाइट पेपर में दी गई हैं और इंकशाफ किया गया है, कहा गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो स्टांस लिया है कि इस वक्त जो धांधली हुई और ज़मीनी इंतखाब जो कल होने जा रहे हैं, आया कि उस पर यह वाइट पेपर क्या असर डालेगा। और जिस तरीके से इमरान खान का यह कहना कि जो मई के इंतखाबात थे उससे हम जो है वो एतमाद नहीं है, उसमें उसकी क्रेडिबिलिटी पर जो है वो शक है, और इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है इस वक्त, प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं, हमें ज्वाइन किया है अभी सीनियर तज्ज़ियाकार डॉक्टर हसन अस्करी साहब ने। हसन अस्करी साहब, आपको खुश आमदेद कहेंगे 711 में। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने व्हाइट पेपर जारी कर दिया, कल ज़मीनी इंतखाब होने वाला है, व्हाइट पेपर के हवाले से क्या कहेंगे? क्या ज़मीनी इंतखाबात पर असरअंदाज होगा या जो ज़मीनी इंतखाब होंगे उसकी क्रेडिबिलिटी में कोई शक तो नहीं होगा? देखिए, जो व्हाइट पेपर है बुनियादी तौर पर वो उनकी कंप्लेंट्स हैं, वो शिकायत हैं जो कि जनरल इलेक्शन से ताल्लुक रखती हैं। जहां तक कल के इलेक्शन का ताल्लुक है वो तो डिपेंड करेगा ना कि कल इलेक्शन जाता कैसे है, वहां पे क्या उसी किस्म की शिकायतें जो हैं वो इमर्ज करती हैं कि नहीं करती, तो उस पे उस बुनियाद पे फैसला होगा कि इलेक्शन कितना, जो ज़िमनी इंतखाब है 41 हलकों में कौमी और सूबाई के, वो कितना क्रेडिबल जो होगा। क्योंकि माजी में भी हमने देखा है कि लोकल लेवल पे हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बंगलिंग होती है, उसके कई तरीक़ेकार हैं। कुछ का तज़किरा वाइट पेपर में नजर आता है, कुछ और चीजें हैं जो वाइट पेपर में नहीं है। तो अब कल का इलेक्शन एक चैलेंज बन जाता है इलेक्शन कमीशन के लिए भी, सियासी वर्कर्स के लिए भी, क्योंकि अगर इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी ना हो तो इलेक्शन चाहे ज़िमनी हो या जनरल इलेक्शन हो, वो अपनी हैसियत को खो देता है। जी जी, हसन अस्करी साहब आप लाइन पर रहिएगा। काज़मी साहब यहाँ पर मौजूद है। काज़मी साहब, आपसे पूछना चाहूंगा कि एक दिन पहले व्हाइट पेपर जारी किया गया, कोई खास मकसद है इस व्हाइट पेपर जारी करने का? बुनियादी तौर पर वो उन शवाहिद को लोगों के सामने लाना चाहते थे जी, जो बुनियादी तौर पर लोगों के सामने ऑलरेडी जो है उन बातों ने काफी अर्सा पहले इंतखाबात के फौरी बाद जो एक अमल शुरू हुआ था और जिसमें एक प्रोटेस्ट भी नजर आया, लोगों का रिएक्शन भी नजर आया, मुख्तलिफ जगहों पे आपने देखा कि रिकाउंटिंग भी हुई। हसन अस्करी साहब, रिकाउंटिंग मुख्तलिफ इलाकों में की गई और ये बाज़गश्त तो काफी अरसे से सुनाई दे रही थी व्हाइट पेपर के हवाले से, लेकिन इसको एक दिन पहले लाने का मकसद जो है वो क्या हो सकता है? नहीं, देखिए, इसमें दो तीन चीजें हैं। पहले ये 16 को आना था, अच्छा वो उसमें डिले हुआ एक दिन पहले, इसलिए भी इसके दो बेसिक फैक्टर्स हैं। एक तो यही है कि इलेक्शन से पहले ये बताना कि ये वो शिकायतें हैं, उनको बाकायदा कैटलॉग कर देना कि ये शिकायतें हैं जो कि पीटीआई के ख्याल में हैं। दूसरा ये है कि इस वाइट पेपर के हवाले से आप वो इशू भी जहन में रखें जो कि कंटेम्प्ट का इशू इमरान खान साहब के बारे में सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, क्योंकि जो उन्होंने बातें कही हैं वो भी इसी किस्म के मामलात के हवाले से, इलेक्शन के हवाले से ही, पोलिंग डे के हवाले से ही की गई हैं। तो वहां भी ये जो है वाइट पेपर, वहां भी मेरा ख्याल है अदालत में भी पेश किया जाएगा। जी बिल्कुल, आप दोबारा आऊंगा के साहब, आप बताइएगा काज़मी साहब के व्हाइट पेपर तो जारी कर दिया गया, लेकिन जो कल ज़मीनी इंतखाब होने जा रहे हैं उसमें क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्रेडिबल बनाने के लिए जो है वो सरतोड़ कोशिश तो करेगी इंतखाबात को? उनका मकसद तो बुनियादी तौर पर यही था कि इंतखाबी अमल से पहले वो उस डॉक्यूमेंट को ले आए। जी, अब ये देखना ये है कि वोटर्स जो है उसको किस अंदाज से लेते हैं, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत जो है बिला शुबा परसेप्शन बेस भी है। यहाँ पे लोग अपनी ख्वाहिशात को भी सियासत के अंदर देखना चाहते हैं, लेकिन बिलाशुबा हमने देखा कि इंतखाबी अमल के अंदर जो है वो ऐसे मामलात हुए कि जिसकी वजह से लोगों के जहनों में खदशात भी पैदा हुए, बहुत सी शिकायत थी, इलेक्शन कमीशन के रोल से मुताल्लिक बहुत सी बातें हुई, आपके इल्म में है। तो इस इंतखाबी अमल के नतीजे में ये जो व्हाइट पेपर का इजरा जो है वो बिलाशुबा मैं समझता हूँ कि इंतखाबात को कहीं ना कहीं लोगों के जहनों में ये तसव्वुर लाएगा कि
ایسے معاملات ہوئے تھے اور کیا آئندہ ایسا ہونے جا رہے ہیں؟ چونکہ بہت سا پریشر ہے سیاسی اعتبار سے. آپ دیکھیے کہ مختلف سیاسی جماعتیں جو ہیں, اگر اسی پس منظر کو آپ دیکھیے کہ انہوں نے یہ وائٹ پیپر کا جو اجرا کیا, اس پہ پہلے جماعتوں کے تحفظات کیا تھے, وہ کیا سوچ رہے تھے کہ کیا انتخابی عمل جو تھا وہ شفاف تھا؟ اس میں سوالات ہیں, بلا شبہ ہیں. باہر کی دنیا سے بھی جو مانیٹرنگ کرنے کے لیے آئے تھے انہوں نے بھی کچھ نے تو بیانات اپنے طور پہ دے دیے, جیسا وہ ایکسٹیریو بیانات ہوتے ہیں وہ سامنے آ گئے. لیکن یہاں بلا شبہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ بہت سنجیدگی سے لی گئی تھیں, اور ووٹرز کے ذہنوں میں یہ تصور آئے گا جب وہ اپنے ووٹ کو میرے خیال میں استعمال کریں گے تو یہ ایک بلا شبہ میں سمجھتا ہوں متاثر بھی ہوں گے. کریڈیبلٹی جو ہے وہ بلا شبہ پہلے ہی مشکوک ہے. عسکری صاحب, وائٹ پیپر جاری کر دیا گیا, مسلم لیگ نون نے اسے ریجیکٹ بھی کر دیا, مسترد کر دیا. کہا جاتا ہے کہ الیکشن ٹریبیونل میں جاتے پہلے تو وہ زیادہ اچھا ہوتا ہے, اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے, اصل تو معاملے تو الیکشن ٹریبونل ہی میں جاتے ہیں. وائٹ پیپر کی بنیاد پہ تو الیکشن کینسل نہیں ہو سکتے, اس کے لیے تو الیکشن ٹریبونل میں جانا ہوتا ہے. لیکن یہ ہے کہ وائٹ پیپر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے جو شکایات ہیں ان کو وہ ریکارڈ پہ جو ہے لانا چاہتے ہیں, اور اس قسم کا وائٹ پیپر ہو یا جو بعض دفعہ شکایتیں ہوتی ہیں اور کچھ کمپلینٹس ہم نے پولنگ ڈے پہ الیکشن میں دیکھی بھی ہیں, جنرل الیکشن میں مجھے اطلاعات بھی ملی ہیں, ان سب کا بنیادی مقصد جو ہے وہ آئندہ کے لیے بہتری ہونا چاہیے کہ یہ غلطیاں یا یہ کمزوریاں ہم نے اس الیکشن میں دیکھی, آئندہ جو ہے ان کمزوریوں کو ہم کس طرح کنٹرول کریں گے تاکہ وقت کے ساتھ الیکشن بہتر ہو. اور الیکشن جو ہے وہ اسی وقت بہتر ہوتے ہیں جب تسلسل سے ہوں اور پچھلی کمزوریوں کو سامنے رکھ کے آئندہ کی اصلاح کریں. تو اگر تو مقصد جو بنیادی طور پہ اصلاح ہے تب تو یہ ٹھیک ہے, لیکن صرف وائٹ پیپر جاری کرنے سے الیکشن کی کریڈیبلٹی ختم نہیں ہوتی, کیونکہ وہ کانٹینشس ہو جاتا ہے. جس طرح آپ نے کہا کہ پی ایم ایل این نے ریجیکٹ کر دیا, ظاہر ہے وہ ریجیکٹ کریں گے کہ رولنگ پارٹی ہے, پی ٹی آئی یہ کہے گی کہ یہ ہوا ہے, تو یہ بحث چلتی رہے گی. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ یہ بحث کی بجائے اس میں جو شکایات ہیں اس کی بنیاد پہ ہمیں اپنا جو الیکٹرل پروسیس ہے, خاص کر جس دن پولنگ ہوتی ہے, پولنگ بوتھ ہیں, پولنگ اسٹیشنز ہیں, ان کی کارکردگی کو ہمیں بہتر کرنا چاہیے. جی اچھا, کاظمی صاحب آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ احتجاج تو پہلے بھی ریکارڈ کروایا, پریس کانفرنسز کی ہیں عمران خان نے اور مختلف فورمز پر, لیکن وائٹ پیپر جاری کیا گیا اور ایک ایسے وقت میں جب ضمنی انتخاب ہونے جا رہا ہے. لیکن دوسری جانب مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے کہ کے پی کے میں جو ہے وہ ضمنی انتخاب میں دھاندلی ہوگی اور خود تحریک انصاف کروائے گی. یہ دیکھیے, چونکہ رائیولٹی کو ہم اس انداز سے دیکھ رہے ہیں کہ دونوں جماعتیں جو اپنا اپنا موقف جو ہے, اور یہ سیاسی موقف ہے. دیکھیے آپ, میں ڈاکٹر حسن عسکری کے خیال سے متفق ہوں کہ بلا شبہ یہ ایک شکایتی عمل ہوتا ہے جو پورٹرے کرتا ہے, اس میں سارے تمام معاملات شامل ہوتے ہیں وائٹ پیپر کے اندر. اس میں حقائق کو ایکسپلور کرنے کے لیے کہا جاتا ہے کہ یہ دیکھیے یہ چیزیں سامنے آئی تھی اور ان کو ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. لیکن ضروری نہیں ہے کہ وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اسی انداز سے ہوں جیسے ہوں, کیونکہ یہ سیاسی عمل کا ایک حصہ ہوتا ہے جب یہ جماعتیں اپنے طور پہ کرتی ہیں. تو بلا شبہ میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ این جو ہے ان کا یہ کہنا کہ وہاں پہ یہ سلسلہ ہوا تھا کے پی کے اندر, یہ ان کا اپنا خیال ہے. لیکن آپ یہ بھی دیکھیے کہ دوسری جماعتیں وہاں پہ موجود ہیں, اور وہ جماعتیں موجود ہیں, اے این پی ہے, مولانا فضل الرحمان کا ایک بڑا اب بھی ایک رول ہے, اور ان کو یہ بھی تصور کیا جا رہا ہے کہ اگر کسی طریقے سے یا سیاسی عمل سے پی ٹی آئی کو باہر رکھتے ہیں, کوئی ایسا مرحلہ آتا ہے, چونکہ بہت سی کوششیں بھی ہو رہی ہیں, تو اس کے بعد جو متبادل کون ہوگا, وہ مولانا جو ہے وہ اپنے طور پہ, اگرچہ عمران خان صاحب جو ہے اپنے طور پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے یہ تو وہ ہیں کہ جنہیں ایک عرصہ پہلے بھی لوگوں نے اس بنیاد پہ کہ انہوں نے ایک حکومت کی, لیکن اس کا نتیجہ کیا ہوا, نتائج اس کا پاکستان. بالکل عسکری صاحب, بالکل صحیح بات ہے کہ ابھی ہماری وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت ڈیلیور کرنے میں ناکام رہی ہے. اسفندیار ولی نے عمران خان کے حوالے سے کہا کہ اب جواب دیں. تو کے پی کے میں جو کل انتخاب ہونے جا رہے ہیں, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو پچھلی 2.5 مہینے کی کارکردگی اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی اپسیٹ وہاں پہ ممکن ہے پشاور کی این اے 1 پر بھی؟ دیکھیے, این اے 1 پہ کافی توجہ ہے, کیونکہ یہ عمران خان صاحب الیکٹ ہوئے تھے اور بلور صاحب ہارے تھے. بلور صاحب اب دوبارہ الیکشن لڑ رہے ہیں, اور وہ یہ ثابت کرنا چاہیں گے کہ جو سیٹ اے این پی کو مل جائے, اے این پی کی کوشش ہے.
تو دیکھنا یہ ہے کہ ووٹر کا اب رخ کس طرف ہے. 2-2.5 مہینے کے اندر جس چیز پہ ANP کیش کر رہی ہے ان کا کہنا یہ ہے کہ چونکہ یہ عمران خان صاحب یہاں سے الیکٹ ہوئے تھے اور چونکہ وہ وہاں اویلیبل نہیں ہوتے تھے تو لوگوں کے کام نہیں ہوئے, تو اس سے ان کا خیال یہ ہے کہ ANP کو ایڈوانٹیج حاصل ہے. پھر یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان بھی اس دفعہ جو ہے ANP کی سپورٹ کر رہے ہیں جہاں ANP لڑ رہی ہے. تو یہ کافی انٹرسٹنگ قسم کا مقابلہ ہے جو NA1 میں ہے. تو دیکھنا ہے کہ PTI اپنی پوزیشن کو ریٹین کرتی ہے یا ANP جو ہے وہ کم بیک کرے گی سٹیج. لیکن ابھی تک کوئی ایسا انڈیکیشن نہیں ہے کہ ہم یہ کہہ سکیں کہ بیلنس ایک سائڈ پہ ہے یا دوسری سائڈ پہ. اچھا یہ بتائیے گا کہ PTI ڈیلیور کرنے میں تو ناکام نظر آتی ہے. اسفندیار ولی نے بھی کہا, مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جو تناؤ شدت اختیار کر گیا وہ بھی آپ نے جو گفتگو میں ان کی سنا ہوگا, تو اس کا آپ کوئی امپیکٹ پڑے گا پاکستان تحریک انصاف کے ضمنی انتخاب پہ وہاں پر کارکردگی کے حوالے سے؟ جی اندازہ یہی ہے کہ PTI اگرچہ دیکھیے ضمنی انتخابات میں تجربہ ہمارا یہ بتاتا ہے کہ رولنگ پارٹیز کو ایک ایڈوانٹیج ہوتا ہے ضمنی انتخابات کے اندر, لیکن یہ ہے کہ جہاں تک خیبر پختونخوا ہے, خیبر پختونخوا کے اندر چونکہ جو ANP ہے اور اس کے بعد جو مولانا فضل الرحمان ہے ان کی جو کوآپریشن ہے یہ ڈیفینیٹلی جو ہے PTI کے لیے پرابلم کریٹ کر سکتی ہے. اور ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو NA1 کا جو ووٹر ہے وہ جو ایشو ANP نے کھڑا کیا ہے کہ اویلیبلٹی نہیں تھی لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے کیونکہ یہاں عمران خان صاحب تھے جو قومی سطح پہ آپریٹ کر رہے تھے, تو اس پہ کس حد تک ANP کیش کر سکے گی اور یہ جو ہے ہمیں کل جو ہے پتہ لگ جائے. جی اسکر صاحب لائن پر رہیے گا. ہمیں جوائن کیا اس وقت ANP کے سینیٹر زاہد خان صاحب نے. زاہد خان صاحب 7-11 میں خوش آمدید کہیں گے. کل ضمنی انتخاب ہونے جا رہے ہیں, خصوصاً KPK کی بات میں کرنا چاہوں گا جہاں پر اسفندیار ولی نے بھی کہا کہ اس وقت عمران خان کو جواب دہ ہونا ہوگا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ضمنی انتخاب میں جو شکست ہونے جا رہی ہے کیونکہ پاکستان تحریک انصاف عوام کے لیے کچھ ڈیلیور نہیں کر سکی؟ دیکھیے جی ایک بات واضح ہے, آج عمران خان صاحب نے جو پریس کانفرنس کی اور الیکشن کمیشن کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی گئی ہے, اور ایک ایسے وقت میں کہ کل پورا پاکستان میں ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں اور خاص کر خیبر پختونخوا میں جہاں پہ ان کی حکومت ہے. اب ایک تاثر تو یہ بھی مل رہا ہے کہ یہ وہاں پہ پریشرائز کرے گا, اگر یہ الیکشن ہارے گا تو کہے کہ دانی ہوگا اور یہ جیتے گا. اور بدقسمتی سے اگر آپ دیکھیں کہ ان کے سارے باتوں میں تضاد ہے. پہلے وہ کہتے کہ پاکستان پورا پاکستان میں دانی ہوئی ہے, لیکن جب وائٹ پیپر شائع کرتے تو صرف 3 صوبوں کا کرتے اور خیبر پختونخوا کا نہیں کرتے, جس کے آج بھی ہم نے پریس کانفرنس کیا اور ہم نے کہا کہ آج تک تو ہم نے نہ اس کی جانچ کیا نہ ہم نے اس لیے اس الیکشن کا رزلٹ کو اس کے باوجود کہ ہمارے تفوزات تھے ہم نے اس لیے تسلیم کیا کہ ہم نے کہا کہ جمہوریت کو چلنے دیا جائے, جمہوریت کو چلنے دے. اگر یہ صورتحال ہوئی تو ہم نے آج مطالبہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ہمارے صوبے میں دوبارہ الیکشن کرایا جائے, کیونکہ ہمارے پاس جتنے شواہد ہے شاید اس کے پاس اس کی زیرو عمران خان کے پاس جو چیزیں ہیں. ہم نے اسی وقت الیکشن کمیشن کو لیٹر لکھی جو ہمارے پاس ثبوت میں پڑی ہے, وہ جو ووٹر جو پکڑے گئے ان کی کتنی کتابیں ہمارے پاس کتنے ووٹر پڑے ہوئے کہ اگر وہ ہم پریس کے سامنے لائے. لیکن ہم نے ایک اقوام تفہیم کے لیے اور ایک ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے چلو دانوی صحیح اور ایک جمہوریت کا جو راستہ ہے وہ نہ رک جائے, ورنہ جب ابتدا میں ہم پہ اٹیکس ہو رہے تھے اور 3 پارٹیوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا تھا, اگر بائیکاٹ کر دیتے تو اس کا رزلٹ یہ نکلنا تھا کہ الیکشن نہیں ہونا تھا. تو وہ ہم ذمہ داری نہیں لینا چاہتے تھے کہ ہماری وجہ سے ان کے باوجود بھی کہ آج ٹانگ میں الیکشن کو پوسٹپون کیا گیا جہاں پہ کوئی واقعہ نہیں ہوا, لیکن پشاور میں جس وقت الیکشن ہو رہا تھا 11 مئی والا اور حاجی بلور پہ جو کینڈیڈیٹ ہے جس پہ سوسائٹی اٹیک ہوا, اس کے ڈرائیور شہید ہوا, اس کے گارڈ شہید ہوا, اس کو اللہ میں نے بچایا, تو اس وقت الیکشن کمیشن کو یہ نظر نہیں آ رہا تھا کہ یہ الیکشن غلط ہے کیونکہ یہاں پہ سچویشن بہت خراب ہے اور ایک کینڈیڈیٹ کو نہ جلسہ کر سکتے ہیں, نہ اپنا آفس کھول سکتے ہیں, نہ کسی کے گھر جا سکتا ہے, تو پھر اسی الیکشن کو کیوں نہیں پوسٹ پون کیا گیا. لیکن آج اس لیے وہ کیا جا رہا ہے, دیکھیں یہ ایک سازش کے ذریعے یہ سب کچھ ہوا تھا. اگر الیکشن پاکستان میں غلط ہے, عمران خان جہاں جیتتا ہے وہاں تو کہتے کہ ٹھیک ہے, جہاں ہاتھ ہے وہ کہتے کہ جی یہ غلط ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ANP بھی کوئی وائٹ پیپر جاری کرنے جا رہی ہے یا الیکشن ٹریبیونل میں یہ معاملہ لے کے جائے گی؟ نہیں کرنا چاہتے تھے, لیکن اگر کوئی
इस इलेक्शन को मुतनाज़ा बना रहे, इसके बावजूद कि सबसे ज्यादा हम हारे हुए, तो हमने एक्सेप्ट किया था। और आप वो जमहूरियत को नहीं चाहते तो हमारे पास तो भी रास्ते हैं। और एक बात मैं बता दूं, डरने की क्या बात होती है, हमारे जो वर्कर है वो हलवा पूरी वाले नहीं है। वो अगर हमने जाम करना है तो हम अपने सूबे को ऐसे जाम कर देंगे कि कोई परिंदा भी नहीं हिल सकेगा। तो ये हमारे पास वर्कर जो है वो आपको पता है कि हमारे 100 साल पुरानी पार्टी है। हमारे खुदाई खास मदगार के नवासे बच्चे जिनने 10 दिन बर्फों पे बिठा के जेलें काटी है, वो 8 दिन वाला जेल नहीं काटा है कि जी जज के जजों को कहे कि जी हमने 8 दिन जेल आपके लिए काटी है। जी जाहिद खान साहब लाइन पर रहिएगा, आपकी तरफ में दोबारा आता हूँ। काज़मी साहब ये बताइएगा कि अब जो इस हवाले से अब ANP ने अपनी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, खदशात का इजहार किया, तो और ज्यादा क्रेडिबिलिटी जो है मशकूक होगी इलेक्शंस की। ये ANP का देखिए उनका स्टैंड पॉइंट जो है वो अपनी जगह पे बहुत अहम है। ये वो लोग हैं जिन्होंने एक अरसा दराज तक, और अभी इम्कानात उन्हीं के लिए हैं क्योंकि वो वेरी डीप रूटेड यू नो जमाती जो सिलसिला है उनका और उनकी जो फिलोसॉफिकल मामलात हैं और लोगों के साथ जैसे जुड़े हुए हैं, तो उन्होंने देखिए इंतखाबात के बाद चूंकि ये एक जमहूरी फिक्र के साथ ये जमाती मामलात को देखते हैं या सियासी मामलात को देखते हैं और जमहूरी मामलात को देखते हैं, तो उन्होंने उस वक्त तो तस्लीम किया, लेकिन बाद में जो हालात बनते जा रहे हैं उन्होंने ये भी देखा कि इमरान खान साहब जो है ये ऑलमोस्ट 3 महीने होने को हैं और वहां पे जो एक चेंज का और जिसके बारे में उन्होंने कहा कि नेविगेशनल चेंज होगी, तो उस समय में कोई तब्दीली वहां पे लोगों ने नहीं देखी। तो उस वजह से देखिए ये एक टेस्ट टाइम भी है। ये इंतखाबात जो हैं, ये ज़िमनी इंतखाब जो है, ये मैं समझता हूँ कि NA1 का ये तमाम जमातों का एक इम्तिहान भी है। इस इम्तिहान से सुरखरू होकर कौन गुजरता है और लोग कैसे उसको देखते हैं, मेरे ख्याल में बहुत अहम बात है। जी हसन अस्करी साहब आपकी तरफ आता हूं, ये बताइएगा कि अब ANP ने भी सर उठाया, तहफ़्फ़ुज़ात और खदशात का इजहार किया है, और उससे पहले जो मौलाना फजलुर रहमान ने जो स्टेटमेंट्स दी हैं KPK की गवर्नमेंट के बारे में, अब KPK की गवर्नमेंट को ज्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। अपोजिशन ने सर उठाया और कुछ ज़िमनी इंतखाबात में भी देखना होगा कितनी सीटें जो है वो मुखालफिन जीतते हैं, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, मेरा ख्याल ये है कि जो खैबर पख्तूनख्वा में जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है उसकी मुश्किलात में इजाफा हो जाता है, क्योंकि एक तो वहाँ परफॉर्मेंस का होना जरूरी है, और फिर ये है कि टेररिज्म वहाँ पे पिछले 2 महीने में वाकयात इतने ज्यादा हुए हैं कि उसमें भी तहरीक इंसाफ का रवैया जो था वो काफी कहना चाहिए वाज़ेह नहीं था। यानी नजरियाती तौर पर तो जो बयानात देखे जाएं तो उनकी सोच में और मिलिटेंसी वाले ग्रुप्स हैं या तालिबान की सोच में काफी चीजें हमें मुश्तरक नजर आती हैं। जब वो अटैक होते हैं, वाकयात होते हैं, तो इस हुकूमत ने वो करेज नहीं शो की लोगों के साथ खड़े होने की जो कि हमने ANP के दौर में देखा कि ANP के वुज़रा जो थे, कोई वाकया होता था पहुंचते थे, हमदर्दी का इजहार करते थे, तो इससे एक मॉरल बूस्ट होता है जो कि गवर्नमेंट की तरफ से होता है। जो लोग हलाक हुए वो तो वापस नहीं आ सकते, लेकिन जो जिंदा हैं उनको एक मॉरल सपोर्ट मिलती है। लेकिन हमने देखा कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत चूंकि उसकी पॉलिसी वाज़ेह नहीं है टेररिज्म पे, उसकी वजह से वो वहां नहीं थे। तो यही वो चीजें हैं जिन पे मेरा ख्याल ये है कि उनके मुखालफिन कैश कर सकेंगे। फिर ये है कि अंदरूनी तौर पे तो झगड़े में खैबर पख्तूनख्वा में इंतजामी तौर पे पार्टी के अंदर हमें नजर आए हैं, और वो आमतौर पे ऐसा होता है कि जब पार्टी जिसका पावर में रहने का तजुर्बा कम हो, जब एकदम से पावर में आती है तो अंदरूनी तौर पे मुश्किलात का शिकार होती है। तो वो वाकयात भी हमें इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में PTI के अंदर नजर आ रहे हैं। जी बिल्कुल, हसन अस्करी साहब आप भी लाइन पर रहिएगा, और जाहिद खान साहब आपसे भी आके मैं कुछ गुफ्तगू करूंगा KPK गवर्नमेंट के हवाले से और ANP के किरदार के हवाले से नाज़रीन, लेकिन यहाँ पर लेंगे एक छोटा सा ब्रेक के बाद मिलते हैं।